زايد الشرابين اليم مسجد من بيختر زايد الشرابين اليم مسجد من بيختر يا مو جگا بتا دیں جہاں پر خدا نہ ہو شراب پینا منع نہیں ہے کیوں شراب پینا منع نہیں ہے لیکن پینے سے تب گرنا نہیں ہے اقبال کو یہ ضد ہے شراب پینا چھوڑ دے Let's go, let's see.
Someone to believe.